أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام اور ذمہ داران، میرے اپنے بزرگوں، پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا ہمارا یہ اجلاس مدرسہ دار الصدف جو کہ ایک مکتب ہے، اس کا سالانہ اجلاس بھی ہے، اور دوسرا مدرسہ مریم بنت عمران جس کا افتتاح آج ہونے جا رہا ہے، جو مختصر مدتی تعلیمی و تربیتی قسم کا ایک کورس چلانے جا رہا ہے، اس کے افتتاحی اجلاس کی بھی یہ مجلس ہے. مجھے اس مجلس میں کہا گیا ہے کہ میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اس پہلو پر روشنی ڈالوں کہ مدارس اسلامیہ کو مستحکم کیسے کیا جا سکتا ہے. مستحکم یعنی مضبوط، اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے والا، اپنے مسائل میں بے نیاز اور اپنا اپنی کارکردگی دکھانے یا اپنا کام کرنے سے متعلق اسے کسی قسم کی رکاوٹ کا سامنا نہ ہو. ایسی مضبوطی ان اداروں کو کیسے دی جا سکتی ہے؟ حاضرین گرامی، ایک بات یاد رکھیے، کسی چیز کی ضرورت کا ہمیں اگر احساس ہوگا تو ہم اس کو فراہم کرنے کی بھی کوشش کریں گے، اور اس چیز کی ضرورت جس قدر زیادہ شدت سے آپ محسوس کریں گے، اسی قدر زیادہ اہمیت کے ساتھ آپ اس کے مسائل حل کریں گے اور اس کے لیے وسائل بہم پہنچائیں گے. اگر آپ یہ بات جاننا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے مدارس اسلامیہ کو مستحکم کیسے کریں، تو اس سے پہلے ہم اور آپ کو دراصل یہ جاننا چاہیے کہ ہم مدارس اسلامیہ کو مستحکم کیوں کریں، مدارس اسلامیہ کی ہمیں ضرورت کیوں ہے، اور ہم مدارس اسلامیہ کو مضبوط کیوں کریں. یہ اگر بات ہماری سمجھ میں آ جائے تو پھر اس کو مستحکم کرنے والی بات کو سمجھانے کی ضرورت نہیں رہے گی. آپ کو اگر پتہ ہو کہ مسجدوں کی تعمیر کے بغیر آپ کی عبادتیں انجام نہیں پا سکتی، آپ کے دین و ایمان کی حفاظت نہیں ہو سکتی، تو پھر یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ مساجد کو مضبوط کرنے کے لیے آپ کو توجہ دینی چاہیے، آپ کو محنت لگانی چاہیے، اپنا پیسہ لگانا چاہیے، اپنی توجہ دینی چاہیے. جب آپ کو مساجد کی ضرورت کا احساس ہوگا تو آپ خود بخود اس کے مسائل کو حل کرنے کی طرف آئیں گے. بالکل یہی بات مدارس اسلامیہ سے متعلق بھی ہے. یہ بات یاد رکھیں آپ کہ مدارس اسلامیہ کی ضرورت کیا ہے اور کیوں ان کو مضبوط کرنا چاہیے. اگر یہ ہم اور آپ سمجھ جائیں گے تو پھر ان کو مضبوط کیسے کیا جائے یہ مسئلہ خود بخود آسان ہوتا چلا جائے گا. اور آج میں اپنی گفتگو کے زیادہ حصے میں اسی پہلو پہ بات کروں گا کہ ہم اپنے مدارس کی ضرورت کو سمجھیں. ان مدارس کی ہمیں ضرورت کیوں ہے؟ دیکھیے عام طور پر ایک سوال ذہن میں اٹھتا ہے کہ بھی مدرسے پہلے سے موجود ہیں، نئے مدرسوں کی ضرورت کیا ہے؟ یا ایک موجود ہے تو دوسرے کی ضرورت کیا ہے؟ تیسرا موجود ہے تو چوتھے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ سوال اٹھتا ہے اور یہ معقول سوال ہے، یہ سوال اٹھنا چاہیے، اس لیے کہ اسی سوال سے کسی چیز کے ضروری یا غیر ضروری ہونے کے نتیجے تک ہم اور آپ پہنچ سکتے ہیں. مدارس اسلامیہ کی کیا ہمیں ضرورت ہے، اس کو سمجھنے کے لیے آپ یہ بات یاد رکھیے کہ آج ہماری عام زبان میں بول چال میں جب ہم مدرسہ کہتے ہیں تو اس مدرسے کے لفظ میں کئی قسم کے ادارے شامل ہو جاتے ہیں. ایک تو وہ ہیں جن کو ہم مکاتب کہتے ہیں، مکتب کہتے ہیں، مکاتب اسلامیہ، جہاں روزانہ مسلم معاشرے کے ہر بچے اور ہر بچی کو صبح میں یا شام میں یا دونوں اوقات میں دین کی بنیادی باتوں سے واقف کروایا جاتا ہے. ان کو آداب سکھائے جاتے ہیں، انہیں دعائیں یاد کروائی جاتی ہیں، انہیں ایمان کی چھوٹی چھوٹی باتیں بتائی جاتی ہیں، ایمان مجمل ان کو سکھایا جاتا ہے، ان کو نماز سکھائی جاتی ہے، ان کو طہارت کے مسائل سکھائے جاتے ہیں. ایک مسلمان کی حیثیت سے جن بنیادی باتوں کو جاننے کی ضرورت ہے، مکاتب میں ان سب باتوں کی تعلیم ہوتی ہے. عرف عام میں ان کو بھی مدرسہ کہا جاتا ہے. اور آج آپ کا یہاں جو مدرسہ دار الصدف ہے وہ دراصل ایسا ہی ایک مدرسہ ہے جسے ہم مکتب کہیں یا مکاتب کی ایک شکل ہم اس کو آپ کہہ سکتے ہیں. مدارس اسلامیہ کا ایک دوسرا مفہوم ہے جو ہمارے سماج کے اندر رائج ہے، اور وہ ہے دینی مدارس جو علماء کو فارغ کرتے ہیں، امت کو علماء فراہم کرتے ہیں. اور عام طور پر یہ مدارس 8 سال، 9 سال، کبھی کم ہوں تو جو ہے 6 سال اور زیاد ہوں تو اب 10-12 سال، کم و بیش شعبہ تحفیظ کے ساتھ ملا کر 12 سال 11 سال کی مدت میں ایک طالب علم کو لگ بھگ 10 سے 12 سال یا کم آگے پیچھے لیتے ہیں، 20-22 سال کی عمر میں امت کے حوالے کرتے ہیں کہ ہم نے اسے باقاعدہ مستند عالم دین بنا کر تمہارے حوالے کیا ہے. اب اس عالم دین کا کام کیا ہوتا ہے؟ یہ وہ عالم دین ہے جن کے بارے میں مدارس یہ گواہی دیتے ہیں کہ دین کے جو بھی مسائل تمہارے ہوں گے، پوری ملت اسلامیہ، عوام الناس کے جو بھی مسائل ہوں گے، ان مسائل کو بتانے کی بنیادی قابلیت ان کے اندر ہے. یہ آپ کی نماز قائم کر سکتے ہیں، یا آپ کا جمعہ پڑھا سکتے ہیں، آپ کے عیدین پڑھا سکتے ہیں، یا آپ کے چھوٹے موٹے مسائل کو بتا سکتے ہیں، یا آپ کی بنیادی ضرورتوں کو پورا کر سکتے ہیں، یا آپ کے سماج کے اندر بنتے بگڑتے حالات میں اسلامی شریعت کی رہنمائی کیا ہے، یہ باتیں آپ کو دے سکتے ہیں. ان کو بھی عرف عام میں مدرسہ کہا جاتا ہے. اور مدرسوں کی ایک تیسری قسم ہے جسے عرف عام میں کہا جا رہا ہے، وہ ہے عام طور پر 2 سالہ یا 3 سالہ کورس ترتیب دیے جا رہے ہیں، جن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ مسلم طلبہ یا طالبات، اور بالخصوص طالبات جو انگریزی تعلیم حاصل کرتے ہیں، اسکولوں کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، کنڑ میڈیم سے پڑھ کر آتے ہیں، اردو میڈیم سے پڑھ کر آتے ہیں، اسکولوں کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، لیکن دین کے نام پہ زیادہ معلومات ان کے پاس نہیں ہوتی. عملی زندگی میں جانے سے پہلے ایمان کی، عقیدے کی، فقہ کی، سیرت کی، اور ایسے ہی تجوید کی یا بنیادی عربی زبان کی اتنی تعلیم ان کو دی جائے کہ یہ اپنی زندگی میں بلوغت کے بعد سمجھداری کے مرحلے میں دین کا اتنا علم حاصل کر لیں کہ جس سے وہ گھر میں ماں کی حیثیت سے ہیں تو ایک بہتر ماں بن سکیں، وہ باپ کی حیثیت سے تو ایک بہتر باپ بن سکے، وہ اگر سرپرست کی حیثیت سے ہے تو سرپرستی کر سکے، وہ جو بھی حیثیت رکھتی ہے اپنی ذمہ داریوں کو پہچانے اور سامنے والے کے حقوق کو پہچان کر اپنے گھر کے اندر ایک دینی ماحول پیدا کرنے والی بن جائے. میں ان 3 مدارس پر ہی صرف بات کروں گا، اور یہ بات آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا، بھائیوں ہمارے سماج کو ان 3 قسم کے مدارس کی ضرورت ہے. جہاں تک مکتب کی بات ہے، مکتب ہر مسجد میں چلنا چاہیے، مکتب ہر محلے میں چلنا چاہیے، اور اگر محلہ بڑا ہو اور مسجد ایک ہو تو ایسا بھی ہونا چاہیے کہ کچھ مساجد میں اور کچھ گھروں کے اندر یہ مکتب مسلسل چلنے چاہیے، اس لیے کہ یہیں سے ہمارے اپنے بچوں کو بچپن میں ہم اور آپ اپنے رب کی معرفت دیتے ہیں، نبی کی معرفت دیتے ہیں، اسلام کی پہچان دیتے ہیں، انہیں مسلمان ہونے کا مطلب ہم بچپن میں سکھاتے ہیں۔ آج زمانہ بڑا خراب ہوتا جا رہا ہے، لوگ بڑے خراب ہوتے جا رہے ہیں زمانے والے، آج ہمارے اور آپ کے بچوں کو بنانے سے زیادہ بگاڑنے کے اسباب سماج میں موجود ہیں۔ کیا اسکول، کیا کالج، کیا گلی کوچے، کیا ہمارے بستی محلے، یہاں بچوں کی تربیت سے زیادہ بچوں کے بگاڑ کے اسباب موجود ہیں۔ ایسے ماحول میں اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے، ان کی تربیت کے لیے، ان کی اصلاح کے لیے اور ان کے دین و ایمان کی صحیح بنیاد ان میں قائم رکھنے کے لیے مکاتب کا چلنا ضروری ہے۔ اور ان مکاتب کے سلسلے میں کبھی کوئی یہ سوال نہ کرے کہ اس کی ضرورت کیا ہے۔ آپ یقین کریں، سماج کے ہر بچے کو مکتب کی تعلیم ملنی چاہیے۔ جس سماج میں مکتب کی تعلیم عام ہوگی، وہی سماج مستقبل میں ایک مسلم سماج بنے گا، اسلامی سماج بنے گا، اسلامی معاشرہ بنے گا۔ مکتب کی تعلیم ہر حال میں ہونی چاہیے، یہ ہے مکتب کی ضرورت۔ جہاں تک دوسرے قسم کا کورس ہے جسے میں نے کہا 2 سالہ کورس، 3 سالہ کورس، شہر کے اندر، بستی کے اندر، علاقے کی سہولت کے حساب سے 4-6 تو کم از کم ہونے چاہیے، تاکہ ہر علاقے کے وہ بچے اور بچیاں جو اسکولوں کی تعلیم حاصل کرتے وہاں جا کر سال میں، 2 سال میں اتنی معلومات حاصل کر لیں کہ وہ جب گھر بسائیں تو اپنے گھر کی دینی ضرورتوں کو پورا کرنے کے معاملے میں بے نیاز رہیں، اپنے گھر کی دینی ضرورتوں کو جانتی بھی ہوں، اپنے گھر کی دینی ضرورتوں کو پہچانتے بھی ہوں، اور ساتھ میں ان ضرورتوں کو پورا کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہوں۔ ایسے مدارس بھی سماج کے اندر ہونے چاہیے۔ 1 ہو گیا، 2 ہو گئے، 3 ہو گئے، آدمی حساب نہ کرے، آدمی یہ دیکھے کہ میرے سماج میں اسکولوں کالجوں سے پڑھ کر آنے والے بچے اور بچیاں کتنے ہیں، اور ان کی دینی تعلیم کے لیے ہمارے سماج میں ایسے مدرسوں کی کتنی ضرورت ہے۔ اور تیسری بات جہاں تک مدارس اسلامیہ کی آتی ہے، جو عالم دین بناتے ہیں، ان مدارس اسلامیہ کے سلسلے میں صحیح انداز یہی ہے کہ ان مدارس کی کثرت کبھی نہیں ہونی چاہیے، زیادہ مدرسے نہیں ہونے چاہیے، کسی ایک علاقے کے اندر ایک مضبوط ادارہ کھڑا ہو اور اس ایک مضبوط ادارے سے سارے مسائل حل ہوں، یا اگر ضرورت محسوس کی جاتی ہے ایک کے ساتھ دوسرا کسی قریبی علاقے کے اندر قائم ہو سکتا ہے۔ آپ کے اطراف و اکناف کے علاقے میں اگر 2-4 ادارے ہیں تو انہی مدارس کو مضبوط کرنے کی فکر ہم اور آپ کو کرنا چاہیے۔ بھائیو، یہ 3 الگ الگ قسم کے مدارس ہیں، تینوں کا کام الگ ہے، تینوں کی ذمہ داری الگ ہے، اور سماج کی ضرورت تینوں قسم کے مدرسے ہیں، تینوں قسم کے مدرسے ہمارے سماج کی ضرورت ہیں، اور ہر مدرسے سے سماج کی ایک بنیادی ضرورت پوری ہو رہی ہے۔ آپ بتائیں، اگر مکاتب نہ چلیں ہمارے بچوں کو اللہ رسول کی پہچان کون دے گا؟ اگر یہ مدارس نہ ہو تو آپ بتائیں نئے گھر بسانے والے دین کی بنیاد پر، تقوی کی بنیاد پر اپنے رشتے کو قائم کر کے اس رشتے کے تقاضوں کو دین کے رنگ میں کیسے پورے کر پائیں گے؟ اور آپ یہ بتائیں اگر مدارس اسلامیہ نہ رہیں تو پھر اس امت کی رہنمائی کرنے والے علماء آپ کو کہاں سے ملیں گے؟ آپ کی مسجدوں میں امامت کرنے والے، آپ کی مسجدوں میں خطابت کرنے والے، آپ کے مسائل میں نکاح کے، طلاق کے، تجارت کے، روزمرہ کے مسائل میں حلال و حرام کی تمیز بتانے والے علماء آپ کو کہاں سے ملیں گے؟ بھائیو، اس سماج کو ان تمام قسم کے مدارس کی ضرورت ہے۔ اور بالخصوص یہ بات یاد رکھنا، ہندوستان جیسے ملک میں جہاں حکومت اسلامی نہیں ہے، اسلامی حکومت ہوتی ہے تو وہاں بڑا خیر اور بڑی برکت وہاں ہوتی ہے۔ حکومت کی طرف سے بہت سارے ایسے انتظامات ہوتے ہیں کہ عوام کی دینی ضرورتیں پوری ہوتی جاتی ہیں، لیکن ہندوستان جیسے ملک میں جہاں اسلامی حکومت نہیں ہے، سیکولر حکومت جہاں ہے، وہاں پر لوگوں کے دین و ایمان کی حفاظت کا جو معاملہ آتا ہے، لوگوں کی دینی ضرورتوں کو پورا کرنے کا جہاں مسئلہ آتا ہے، یاد رکھیں یہی مدارس، یہی مساجد اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد لوگوں کے دین و ایمان کی حفاظت کا ذریعہ ہے۔ ہم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ مدارس یہ ہماری دینی ضرورت ہیں، یہ مدارس ہمارے دین و ایمان کی ضرورت ہیں۔ اس ملک کی تاریخ ہے یہ کہ اس ملک میں جب کبھی حالات بگڑنے لگے، جب کبھی یہاں فتنوں نے اٹھایا سر، تو انہی مدارس سے نکلے ہوئے علماء فضلاء نے اور انہی دینی مدارس سے تعلیم یافتہ افراد نے باہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر کے فتنوں کا سد باب کیا ہے۔ یہاں کی دینی جماعتیں یا یہاں کی مساجد کو، یہاں کی مساجد کو آباد کرنے والے علماء انہی مدارس کے اندر سے نکل کر آئے ہیں۔ اس ملک کے اندر کم از کم پچھلے 100 سال کی اگر تاریخ آپ دیکھنا چاہیں، اس 100 سال کے اندر جینے والے مسلمانوں کے دینی ایمان کی حفاظت کا ذریعہ اگر ہوئے یہی مدارس اسلامیہ سبب بنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے دین و ایمان کی حفاظت کی۔ جب مدارس اسلامیہ کی یہ حیثیت ہو، یہ مقام ہو، ان کی اتنی ضرورت ہو، تو بھلا بتائیے کیا ان کو مضبوط کرنا، ان کو مستحکم کرنا، ان کا سہارا بننا، ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا، وہ ہم تک ضرورتیں لے کر نہ آئیں، ہم آگے بڑھ کر یہ پوچھیں کہ آپ کی ضرورت کیا ہے، آپ کے وسائل کیا ہے، آپ کو کیا وسیلہ چاہیے، کیا ضرورت چاہیے، یہ ہم آگے بڑھ کر پوچھیں، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ میں بتانا چاہوں گا ایک بڑا غلط ذہن ہے لوگوں کے اندر ایک بڑا ہی غلط ذہن ہے۔ وہ مکتب کا مسئلہ ہو، وہ 2 سالہ 3 سالہ مدرسوں کی بات ہو، یا کسی بڑے تعلیمی ادارے کی بات ہو، اکثر و بیشتر لوگ سمجھتے ہیں کہ مدرسے کھولنے اور چلانے والے ان کے اپنے ذاتی فائدے کے لیے چلاتے ہیں۔ میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ ایک بات کہوں، چلو میں مان بھی لوں آپ کی بات، ہم مان لیں کہ چلو ان لوگوں نے دنیا داری کے مقصد ہی سے مدرسہ کھولا ہے، تب بھی ان کی دنیا ان کو مبارک ہو، لیکن ان کے دنیاوی مقصد کے ذریعے بھی امت کے دین کا جتنا بڑا فائدہ ہو رہا ہے کہ ہم اپنی کھلی آنکھوں سے نہیں دیکھ رہے ہیں۔ ہماری مسجدوں میں ہماری امامت کرنے والے یہ بچے، یہ علماء، یہ ائمہ، کیا انہی مدارس سے نکل کر ہم تک نہیں آ رہے ہیں؟ آپ کو مدرسے والوں پر شک ہے، شبہ ہے، اعتراض ہے، میں اس پہ جانا نہیں چاہوں گا کہ آپ کس حد تک اس میں سچے ہیں، وہ کتنے سچے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نیتوں کا جاننے والا اور نیتوں کے مطابق ہی اللہ تعالیٰ فیصلے کرے گا، برکت بھی دے گا۔ لیکن آپ اور میں یہ سوچ کر کہ مدارس والوں کی ضرورت ہے، مدارس سے اگر دور ہو جائیں گے، ان کے مسائل کو اپنے مسائل نہیں سمجھیں گے، ان کی پریشانیوں کو اپنی پریشانیاں نہیں سمجھیں گے، ان کی ضرورتوں کو پورا نہیں کریں گے، ان کو مالی مدد فراہم نہیں کریں گے، اپنے تعلقات اور اپنے جو بھی ہمارے پاس وسائل ہیں ان کی مدد کے لیے ان کو نہیں لگائیں گے، تو بتاؤ یہ کیسا معاملہ ہے کہ ہم صرف درخت سے پھل کھانا جانتے ہیں لیکن نہ درخت کو آفت سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، نہ درخت کو پانی دینا چاہتے ہیں، نہ درخت کو کھاد لگانا چاہتے ہیں، اور نہ ہی درخت کی کسی بھی قسم کی ضرورت کا خیال رکھنا چاہتے ہیں۔ سبحان اللہ بھائیو، ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ دنیا اسی اصول پہ چلتی ہے کہ کچھ دے کچھ لے والا معاملہ ہوتا ہے، ایک ہاتھ سے دیں دوسرے ہاتھ سے لیں، بلکہ دنیا تو اس انداز سے چلتی ہے کہ آپ کو بہت کچھ دینا پڑتا ہے تب جا کر تھوڑا بہت آپ کو ملتا ہے۔ آپ اگر ان مدارس اسلامیہ کو اپنی ضرورت سمجھتے ہیں تو یہاں بھی آپ کو یہی ذہن رکھنا چاہیے کہ کوئی اپنی دنیا بنا لیتا ہے، بنا لے، اللہ کے پاس حساب دے گا، اور اگر ممکن ہو تو ان کا محاسبہ کرے، ان کی پکڑ کریں، جو کرنا ہو کرے، لیکن یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے کہ مدارس اسلامیہ کی مدد سے آدمی ہاتھ کھینچ لے، مدارس اسلامیہ کا دست و بازو بننے کے معاملے میں کوتاہی کا مظاہرہ کرے، یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے۔ حاضرین گرامی، آج یہاں 2 مدرسوں کی بات ہو رہی ہے، میں صرف ان 2 مدرسوں کی بات نہیں کرتا، حق تو یہ ہے کہ آج ان مدرسوں کے حوالے سے انہی کی پہلے بات ہو، لیکن میں یہ بات عام کرنا چاہتا ہوں کہ اس ملک کے اندر، اس شہر کے اندر نہیں، اس پورے ملک کے اندر ان 3 قسم کے مدارس کی بڑی شدید ضرورت ہے۔ اور آپ جانتے ہیں یہاں کا اکثریتی طبقہ، اس ملک کا اکثریتی طبقہ جس طرح مسلمانوں کی شناخت مٹانا چاہتا ہے، آپ کو پتہ ہے اس ملک کے اندر لوگ مسلمانوں کے بارے میں کیا کیا کہہ رہے ہیں، لوگ ڈرتے ہیں، کہتے ہیں ملک چھوڑ کر پڑوسی ملک چلے جائیں، ہندوستان میں نہ رہ کر پاکستان چلے جائیں، کہنے والے یہ سب کہتے ہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی معنوں میں وہ لوگ آپ کو یہاں سے نکال کر باہر کرنا چاہتے ہیں؟ سمجھ لیں اس بات کو، انہیں بھی پتہ ہے، انہیں بھی پوری طریقے سے معلوم ہے کہ اتنی بڑی آبادی، ان کے اپنے حساب سے تقریباً 15 کروڑ کی آبادی کو کسی اور جگہ منتقل کرنا ممکن نہیں، ملک کا ایک اور حصہ کاٹ کر دے دینا پڑے گا، وہ جانتے ہیں، اور یہ بات کسی کو منظور نہیں، ہمیں بھی منظور نہیں، ہم بھی نہیں چاہتے، لیکن ان کو بھی منظور نہیں۔ لیکن وہ کیا معاملہ ہے، ہمارے ہاں بنگلور کے ماحول میں ایک بڑا اچھا بڑی اچھی مسل مشہور ہے، بخار سے ڈرا کے زکام پہ راضی کر لینا. یہ وہی روش اختیار کی جا رہی ہے کہ آپ کو ڈرایا جا رہا ہے، آپ کو دھمکایا جا رہا ہے، آپ کو پریشان کیا جا رہا ہے. وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ یہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں مسلمان نہ رہیں، بلکہ وہ چاہتے یہ ہیں کہ مسلمان اس ملک میں رہے، لیکن مسلمان نہ رہے، مسلمان نہ رہے. اور اس کا مقابلہ اگر کرنا ہے، مسلمانوں کو مسلمان باقی رکھنا ہے، مسلمانوں کو اسلامی شناخت کے ساتھ باقی رکھنا ہے، تو پھر آپ کو اپنے مدارس اسلامیہ کو سنبھالنا پڑے گا. میں یہ بات کہوں، مساجد اللہ تعالیٰ کے شعائر ہیں، اس دین کے شعائر میں سے ہیں، لیکن ان مساجد کو بھی بامقصد بنانے میں مدارس کی ضرورت ہے. اس لیے اس ملک میں مستقبل میں ملت اسلامیہ کے حالات کو سدھارنے سنوارنے کے لیے میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان مدارس کو ہم سنبھالیں. اور جیسے میں نے کہا، بڑے افسوس کی بات ہے آج یہ صورتحال ہے کہ زکاة کا مال مدرسوں کو دیتے ہیں، اور وہ دینے کے اندر بھی یہ صورتحال رہتی ہے کہ مدرسے زکاة کے مال سے بھی چلنا مشکل، زکاة کا مال بھی دینے کے لیے ہم تیار نہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں فتوے کے باب سے کہ زکاة کا مال مدارس کو دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے، یہ اہل علم کا تفصیلی مسئلہ ہے، اہل علم نے اس سلسلے میں تفصیلی بات کی، لیکن جو واقع فی الواقع جو صورتحال ہے وہ یہی کہ دینے والوں کی اکثریت زکاة کا مال دیتی ہے، اپنے مال کا میل کچیل دیتی ہے. زکاة آپ کے مال کا میل کچیل ہے. کیا عجیب بات ہے کہ آپ اپنے مال کا میل کچیل ان مدارس کو دیتے ہیں، اور چاہتے یہ ہیں کہ ان مدارس سے نکلنے والے طلبہ یا مکتب میں پڑھنے والے یہ بچے یا پھر یہ جو 2 سالہ کورس سے نکلنے والے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں آپ کے دین و ایمان کی حفاظت کی ضمانت کرنے والے بن جائیں. یعنی زکاة کا مال وہ بھی گن گن کا دیتے ہیں، اور پھر بھی امیدیں اتنی بڑی. اللہ کے بندو، اپنے پاک مال سے خرچ کرو. اور ضرورت یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تنگی دی ہے، اپنا پیٹ کاٹ کر ان مدارس کو سنبھالو، ورنہ وہ دن بھی آئے گا اور اللہ نہ کرے کہ یہ دن کبھی آئے کہ تم پیٹ بھرنے کے لیے سب کچھ پالو گے، لیکن اپنے دل کو بھرنے والے، اپنے ایمان کو تازگی بخشنے والے یہ علماء تمہارے درمیان باقی نہیں رہ جائیں گے. اپنا مال، حلال مال، محنت کا پیسہ، اور اپنی محنت کا پیسہ ان میں لگاؤ، اور لگا کر صرف پیسہ دے کر الگ نہ ہو جاؤ. مدارس کی ضرورت صرف پیسہ نہیں، مدارس کو پیسہ دینے کے ساتھ ان ذمہ داروں کے دست و بازو بنو. اور یقین مانو، پیسہ دینے کے ساتھ اگر آپ ان کے دست و بازو بن گئے نا، تو وہ لوگ بھی پوری دیانت داری کے ساتھ چلائیں گے. ان کو لگے گا کہ یہ میرا اکیلے کا فیصلہ نہیں، مجھے 4 لوگوں کو ساتھ لے کر فیصلہ کرنا پڑے گا. تو پھر مدارس اسلامیہ میں دیانت داری کی بات بھی آئے گی، ساری باتیں خود بخود آئیں گی جن کی شکایت عوام الناس میں سے بعض لوگ کرتے ہیں. بھائیو، میرا جو عنوان تھا وہ یہی تھا کہ مدارس اسلامیہ کو کیسے مستحکم کیا جائے. میں یوں گنا دیتا ہوں آپ کے سامنے. سب سے پہلے تو یہ کہ اس کی ضرورت کو محسوس کریں. آپ یوں سمجھیں کہ یہ ہماری ضرورت ہے. آپ اس چیز کو تسلیم کریں کہ ان مدارس کو سنبھالنا یہ ہماری دینی ضرورت ہے، یہ ہماری اگلی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت کا ذریعہ ہے. سب سے پہلے اس سوچ کو عام کریں. دوسرے نمبر پر ان مدارس کی ضرورتوں کو پورا کریں، عمارت کی شکل میں ہو یا پھر سال بھر کے اخراجات، ان کے اندر جو بھی اساتذہ آتے ہیں ان کی تنخواہیں، جو بھی ضرورتیں، سال بھر کے جو اخراجات وغیرہ کی مال کے ذریعے ان کی مدد کریں. اور تیسرے نمبر پر یہ ہونا چاہیے کہ ان مدارس کے اندر صحیح نصاب تعلیم جو مقتدر علماء کی ایک اچھی ٹیم مل کر تیار کرے، ایسا نصاب تعلیم ہو، اس پر بھی محنت ہونی چاہیے. مدارس ایسے مستحکم ہوتے ہیں. اور چوتھے نمبر پہ ہونا چاہیے کہ صحیح نصاب تعلیم کے بعد صحیح اساتذہ اور معلمات بھی لائے جائیں جو اس نصاب کو پڑھانے کی اہلیت اور قدرت رکھتے ہوں. اور ان سب کے لیے آگے بڑھ کر ہونا کیا چاہیے؟ کام ہمیشہ مشورے سے ہونا چاہیے، باہمی تعاون سے ہونا چاہیے. ایک دوسرے کے دست و بازو بن کر، ایک دوسرے کے فریق بننے کے بجائے ایک دوسرے کے رفیق، معاون، مددگار بن کر چلنے کی عادت ڈالنی چاہیے. اور آخری بات جو ہونی چاہیے وہ یہ کہ ان مدارس کی کارکردگی کو، ان مدارس سے پر ہونے والے اخراجات اور اس کے بعد نکلنے والے پروڈکٹ کو چیک کرنے کا یا ان کا جائزہ لینے کا، کم از کم اخلاقی بنیادوں پر ان کا جائزہ لینے کا کوئی نہ کوئی سسٹم سماج کے اندر ہونا چاہیے. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ یہ جو بات میں نے اخیر میں کہی ہے یہ بالکل آخری مرحلہ ہے. اور پہلا مرحلہ ہے خود آگے بڑھ کے دست و بازو بننے کا. ہمارے سماج میں گنگا ہمیشہ الٹی بہائی جاتی ہے. سارے لوگ مدرسے والوں کا محاسبہ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, دست و بازو بننے کے لیے آخری مرحلے میں بھی تیار ہوتے نظر نہیں آتے. بھائیو, اس صورتحال کو سمجھیں. مدارس کو اپنی ضرورت سمجھ کر اپنی ضرورت کے انداز ہی میں ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں. میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان مدارس کی ضرورت کو سمجھ کر ان کو مستحکم کرنے, مضبوط کرنے, اپنی بنیادوں پہ کھڑا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.